مسعودی صاحب تشریف لائے. میں بلا تاخیر چونکہ وقت بہت مختصر ہے ہم قبلہ ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سننا چاہتے ہیں تو میں بلا تاخیر
نجم القراء قاري كامران مسعودي صاحب حفظه الله تعالى ان سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور تلاوت کلام الرحمن بھی اور دو اشعار نعت شریف کے بھی اور یہ تمام معاملات کا جو وقت ہے وہ 10 منٹ ہے دس منٹ کے دورانیے میں آپ اپنی حاضری پیش کریں نعرہ تکبیر نہیں بیداری کا ثبوت دیجئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم Thank you.
до вас який зараз Субханаллах. Із сторони, кіс тари Куран пак пада جا رہا ہے اسی طرح خوبصورتی سے اپ بھی کہیے نا ذرا سبحان اللہ وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين وترى الملائكة
ان کی گفتگو ہم سماعت کریں گے۔
تمام یہ باب ذوق کے ساتھ درود و سلام کا نعرہ پیش کریں صلی اللہ علیہ یا رسول سید شمس الحسن شاہ صاحب بخاری کی سرپرستی میں یہ پروگرام آج انعقاد پذیر ہے. میں بلا تاخیر دعوت خطاب دے رہا ہوں علامہ اقبال کے شعر پر کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. سبق پڑھ پھر صداقت کا, شجاعت کا, عدالت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. میں بلا تاخیر ملتمس ہوں تمہیں شہر سنت عالم بآمد حضرت علامہ ڈاکٹر محمد سلیمان مصباحی خادمی دامت برکات العالیہ تشریف لائیں اور اپنے ملفوظات عالیہ سے ہمارے قلوب عظمان کو منور فرمائیں. نعرہ تکبیر, آپ اپنی موجودگی کا ثبوت دیجیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, عظمت و شان مصطفیٰ, فیضان رضا, فیضان رضا,
والآخرت خیر و ابقا ان هذا لفی الصحف الاولی صحف ابراهیم و موسی صدق اللہ العظیم و صدق رسوله النبی الکریم الامین رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی مولای صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مغتهم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاه والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى ابيك واصحابك يا سيدي يا نبي الله صلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى ابيك واصحابك یا سیدی یا حبیب اللہ. یہ یقین رکھتے ہوئے کہ ہم پڑھ رہے ہیں اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سن رہے ہیں، دائیں نہ دیکھیں بائیں نہ دیکھیں، دیکھنا میں بالفرض اسی سامنے بیٹھے بندے کو سلام کروں اور سلام اس کو کہہ کے دیکھنا میں چھت کو شروع کر دوں تو وہ کیا کہے گا؟ چنگا بندہ بھی دیکھ مجھے رہا ہے، سلام مجھے کر رہا ہے، وہ دیکھ چھت کو رہے تو بھائی آپ بھی تو حضور کو سلام عرض کر رہے ہیں، تو توجہ بھی پھر انہیں کی جانب رکھیں، کیونکہ یہ جو پردہ ہے نا یہ میرے لیے ہے، ان کے لیے تو کوئی پردہ نہیں ہے، یہ پردہ میرے لیے ہے، ان کے لیے یہ پردہ نہیں ہے کوئی بھی حضرت. اللہ جل شانہ نے حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سماعت کو بڑی طاقت عطا کی ہے. تو کیونکہ میرا کچھ تصوف سے کل بھی لگاؤ بھی ہے اور کچھ کیونکہ میرا جو ایم فل کا مقالہ ہے وہ ہے تصوف اور دور جدید، تو میں نہ چاہتے ہوئے بھی پھر تصوف میں گھس ہی جاتا ہوں. تو یہ ہمارے شہر سیالکوٹ میں، کیونکہ زیادہ دور نہیں ہے رسکے سے، میں کیونکہ میں ابھی سیدھا لاہور سے آیا ہوں، یہاں ماشاءاللہ بڑی خوبصورت شخصیات بیٹھی ہیں، تو کیونکہ میں نے اشتہار بھی نہیں دیکھا تو میں ناموں سے آگاہ نہیں ہوں، اس لیے آنے والی ہر معزز شخصیت میرے سر کا تاج ہے. ہمارے سیالکوٹ میں نا، اور یہ بات صرف میں اس لیے بیان کرنے جا رہا ہوں کہ تھوڑا یقین بڑھے، سیالکوٹ میں بڑی ہستیاں گزری ہیں لیکن اس جن کی میں نے زیارت کی ہے دو بڑے نام ہوئے ہیں، ایک رومی عصر غزالی دوران باز ملت حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ، بزرگ تھے اور شریعت کے بڑے پابند تھے، نقشبندی مجددی حضرت کا سلسلہ تھا. دوسرے ایک اور بزرگ گزرے ہیں جو مجذوب تھے، استقرار کا غلبہ تھا، ہوش خرد جا چکے تھے، ان کو سیالکوٹ میں لوگ نام یاد کرتے تھے سائی منی کے نام سے. تو میں اب تو کہتے ہیں حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھے تھے، ساتھ ڈرائیور ڈرائیو کر رہا تھا، کہتے پیچھے میں بیٹھا تھا. کہتے جب گاڑی وہاں گزری نا جہاں سائی منا بیٹھا کرتے تھے اپنی حیات میں، تو کہتے جب گاڑی وہاں گزری نا تو حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کی نظر سائی منے پہ پڑی اور سائی منے کی نظر حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ پر پڑی، گاڑی رکی نہیں، گاڑی چلتی گئی اسی طرح، اور دونوں بزرگ ایک دوسرے کو دیکھتے رہے. حکیم خادم علی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا جہاں مزار ہے حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ وہاں بیٹھا کرتے تھے، خادم علی روڈ، تھوڑا سا آگے جا کر نا منڈی ہے سیالکوٹ کی، اب تو شہر سے باہر آ گئی. کہتے جب جا کر میں نے حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کو اتارا نا آستانہ مبارک پر، تو میرے جو استاد ہیں وہ کہتے ہیں حکیم صاحب مجھے پوچھتے ہیں پنجابی میں، مولوی جی اور سائی منے میں ویکیا سی جی؟ کہتے میں نے کیجیے جناب، نہ لے تو پھر میرا نام لینا وہ لے لے گا. کہتے پاس ہی منڈی تھی میں چلا گیا. اب بھائی میں جاتا ہے
تو کہتے میں نے شرط لگائی اس کو پابند کیا کہ بھائی خربوزے تین ہی ہونے چاہیے. اب کہتے وہ تین خربوزوں کا کوئی معقول تول نہ بنے, ڈیڑھ سوا دو پونے دو تین سوا تین. کہتے کافی وقت گزر گیا, میں نے اس کو کہا یار بات سن اتنا پریشان نہ ہو, بڑا وقت لگا دیا, چل چوتھا بھی ڈال دی دے. کہتے اس نے چوتھا خربوزہ ڈالا, میں نے شاپر میں خربوزے ڈالے اور جہاں سائن میں نہ اب وہاں مزار ہے نا جہاں جب اپنی حیات زندگی میں بیٹھا کرتے تھے. کہتے میں وہاں گیا اٹھا کر, کہتے ہیں پھر انہیں تین نہیں بھیجے نہیں چوتھا نہیں ملا. بھائی یہ تو حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کے انٹینوں کا عالم ہے, وہ بھی اتنے سگنل کیچ کرتے ہیں, تو پھر آپ تصور کریں پھر حضور کا کیا عالم ہوگا. اسی لیے تو کسی نے کہا تھا نا, چاہیں تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی. یہ حال ہے خدمتگاروں کا, سرکار کا عالم کیا ہوگا. کیونکہ حضرت یوم مجدد عالم بھی ہے. حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد فاروقی سرہندی رحمت اللہ تعالی حاضر ہوا میں شیخ مجدد کے لحاظ پر اقبال. اب کیونکہ اتنا وقت نہیں ہے, میں نے ایک دفعہ حضرت کے بارے میں پڑھا کہ یہ شب برات کی جو رات تھی نا گزر گئی, تو آپ کی زوجہ محترمہ حضور کی خدمت میں آئی حضرت مجدد پاک. تو حضرت مجدد پاک پوچھنے لگے اپنی زوجہ محترمہ سے آپ کیوں اتنی پریشان ہیں, تو کہنے لگی بڑی سادگی سے کہ میں نے سنا ہے کہ اس شب برات سے لے کر اگلی شب برات تک جس جس کا انتقال ہونا ہے نا اس کا نام لوہے محفوظ سے کاٹ دیا جاتا ہے. تو مجھے یہ پریشانی کھائے جا رہی ہے, پتہ نہیں میرا نام لکھا ہے یا کاٹ دیا گیا. تو لکھا ہے حضرت مجدد مسکرا کر فرمانے لگے ابھی تجھے پتہ نہیں ہے کہ تیرا نام. اسی لیے تو بار بار کہا تھا یقین مثل خلیل آتش نشینی, یقین اللہ مستی خود گزینی, اے تہذیب حاضر کے گرفتار موت سے بدتر ہے بے یقینی. اس لیے یقین پیدا کرو اور یقین کے ساتھ روزے پاک پڑھا کرو کہ میں پڑھ رہا ہوں اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سن رہے ہیں. عمر میں ممکن نہیں خیر بشر کو خبر نہ ہو, پکارو تو صحیح ہے. میں یہ میرا جب کبھی سناتا ہوں نا مجھے لگتا ہے نا اسی دور میں چلا گیا, اس درویش اس فقیر کی آواز آج بھی میرے کانوں میں گونجتی ہے. اب تو حضرت کال پڑ گئے نا, دور ہی بڑا عجیب آ گئے. رمضان المبارک کی سحری ہے, سونا وقت ہے حضرت, ہے سجود قیام کا وقت ہے اور جناب کو پیپا کو ٹنڈے میں جگانے بھی آتے تھے, وہ پیغام دینے بھی آتے تھے. اور وہ کیا ایک صوفی کلام پڑھ کے جگایا کرتے تھے ہمارے ادھر محلے میں, وہ کیا پڑھا کرتے تھے, جاگ فقیرا جاگ ویلا سرگیدا, جاگ فقیرا جاگ ویلا سرگیدا, لگا دربار محمد عربی دا. سر کی اٹھ کے جھولی بچھاؤ تو صحیح, حضور کی بارگاہ میں بچھاؤ تو صحیح, یار کبھی یقین کر کے مان لو تو صحیح, بچھاؤ تو صحیح جھولی حضرت, پھر دیکھو رنگ لگتے ہیں کہ نہیں لگتے. یہ دادا حضور کون سے گزرا, پتہ نہیں حضرت ان بزرگوں کی تعلیمات کم گئی حضرت, بس فوٹو سیشن رہ گیا جناب. فیس بک کھولو تو فوٹو پہ فوٹو, جناب دادا حضور حاضری. بھائی تو خود ہی کہہ رہا ہے میں نے حاضری دی ہے تو کیا حاضری میں کہا ان سے, کو وعدہ کر کے آیا وہاں کہ آج کے بعد جماعت نہیں چھوٹے گی, کیا حاضری میں کر کے آیا. ہمارے سیالکوٹ میں حضرت ایک بزرگ تھے, میں صرف دو ہی بار گیا ان کے ساتھ. وہ جب کسی مزار پہ جاتے تھے تو راستے میں پوچھتے تھے بھائی جا رہے ہو تو کیا تحفہ لے کے جا رہے ہو, تو جب واپس آتے تو پھر پوچھتے تھے آئے ہو تو کیا تحفہ لے کے آئے ہو. یہ اہمی تو نہیں, اب تو حاضری مذاق بن گئی ہے. تو کشف المحجوب میں یہ دادا حضور رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے دور مبارک میں بزرگ گزرے ہیں, حضرت امام مسلم مغربی رحمت اللہ تعالیٰ. دادا حضور حضرت امام مسلم مغربی سے روایت کرتے ہیں, حضرت امام مسلم مغربی کہتے ہیں کہ میں رات کو سویا تھا, تیسرا پیر تھا رات کا, تو خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ ہاتھ باندھے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں اے امام ابو مسلم مغربی, ہمارا یہ غلام ہے جسے بغیر کسی وجہ کے قید خانے میں ڈال دیا گئے, جو جیل کا داروغہ ہے نا, جو جیلر ہے آج کی زبان میں, وہ تیرا مرید ہے, جا کر اس کی سفارش کرو, اسے رہا کروا. اور یاد رکھنا یہ بات مجھے, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, یہ بات مجھے کہنے کا حکم مجھے اللہ تعالی شانہ نے دیا ہے.
امام ابو مسلم مغربی رحمت اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جب میری آنکھ کھلی نا تمہارے شوق کے, اور کیا اس کی پرواز ہوگی, کیا اس کا مقام ہوگا کہ اللہ جل شانہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو کہہ رہے ہیں, حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں مجھے حکم دے رہے ہیں, وہ کیا چیز ہوگی؟ وہ آپ فرماتے ہیں شوق نے اتنا غلبہ کیا, نہ میں نے سر پہ پگ باندھی امامہ شریف, نہ میں نے پاؤں میں جوتے پہنے, مارے شوق کیا فرماتے ہیں میں اسی طرح بھاگ گئے. آپ فرماتے ہیں میں نے جا کر دستک دی قید خانے جیل جا کر, سپاہی نے دروازہ کھولا, وہ بھی حضرت کا شناسا تھا, دست بوسی کی قدم بوسی کی. آپ فرماتے ہیں میں نے کہا دروازہ کو بلاؤ, اس کو کوئی امام ابو مسلم مغربی آئے, اس کی تو عید ہو گئی نا حضرت, یہ مرشد آئے ہیں حضرت. اس نے آ کر قدم بوسی کی, دست بوسی, میں مختصر کروں گا, عرض کرتا حضور آج کس طرح نوازا نام ہے. امام مسلم مغربی کہتے ہیں میں نے پوچھا آج کس کو قید کیا, اور کہتا حضور ایک لڑائی تھی اس میں ایک ملنگ بھی پکڑ لائے ہیں, میں نے بڑا پوچھا بولتا ہی نہیں آتی. آپ فرماتے میں اسی کے لیے آیا ہوں, رہا کرو اسے, رہا کر دیا گیا. اب حضرت ہونا تو یہ چاہیے نا کہ جب وہ باہر آتا تو پوچھتا بھائی مجھے پکڑا تھا تو رہا کیوں کر دیا, کس نے میری سفارش کی؟ جی امام ابو مسلم مغربی نے کہا جناب مہربانی, نوازش, تھینک یو, شکریہ. آپ فرماتے ہیں کچھ بھی نہیں حضرت, وہ جو شہر سے باہر جانے کا راستہ تھا اس پہ چل نکلا. فرماتے ہیں میں بڑا حیران ہوں یار, بڑا عجیب آدمی, کہتے میں بھی پیچھے پیچھے چل پڑا, شوق جو تھا راز جان چکے تھے. آپ فرماتے ہیں جب شہر سے کافی باہر نکل گیا نا, میں نے آواز دے کر کہا بھائی بات تو سن. آپ فرماتے رک گئے. آپ کہتے میں نے پوچھا کیا مجھے جانتے ہو؟ اس نے کہا نہیں. آپ فرماتے میں نے تعارف کروایا میں امام ابو مسلم مغربی ہوں. وہ بڑا خوش ہوا, حضرت بڑا نام سنا تھا, اللہ نے زیارت بھی کروا دی. وہ آپ فرماتے میں نے اسے آفر کی, میں نے کہا ایک گل سن, زندگی میں سوکھے ویلے آتے ہیں, پھر کبھی کوئی مشکل وقت آئے نا تو میرے پاس آنا تو میں تیری مشکل آسان کر دوں گا. آپ فرماتے ہیں غصے سے رنگ سرخ ہو گئے, مجھے کہتا ہے امام ابو مسلم مغربی لگتا ہے آپ نے مجھے پہچانا نہیں. آپ فرماتے ہیں میں نے کہا تیرے جملے کا کیا معنی ہے؟ تو آگے سے کہتا ہے اے امام ابو مسلم مغربی میں وہ ہوں جس کے لیے اللہ جل شانہ نے اپنے محبوب کو حکم دیا, محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے رات کے تیسرے پہر خواب میں تجھے حکم دیا, اور جس پہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اتنی مہر ہو اس کو تیری لوڑ کم پڑ گئی. یہاں پھر اللہ حضرت نے لکھا تھا واہ کیا جود و کرم ہے چلے بتا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, چھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا, تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو ہے میرا غوث اور لاڈلا بیٹا تیرا. یہ تو خرابی ہوئی ہے, کنیکشن کٹ گیا درمیان سے, کنیکشن کٹ گیا حضرت, کنیکشن جوڑ کے تو دیکھو. یہ ہمارا میں کہتا ہوں بہت بڑا نقصان ہوا. تھوڑی دیر پہلے ساہیوال میں پیر سید منظور احمد شاہ صاحب کا انتقال ہو گیا, بہت بڑا ہمارا نقصان, بڑے حضرت عاشق بزرگ تھے وہ رسول علیہ الصلوۃ والسلام. تو میرے پاس جو اس کا ایڈیشن ہے نا, اس میں حضرت نے کیونکہ مدینہ پاک میں بڑا وقت گزارا, تو جو آپ نے وہاں حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کا خود مشاہدہ کیا نا, تو آپ نے بڑے لکھے ہیں, پڑا کرو اس کتاب کو, حضرت بندے کو اٹھا کے کسی اور ہی دنیا میں لے جاتی ہے. اس میں حضرت نے بڑا خوبصورت واقعہ لکھا, میں قربان جاؤں یار, کہ رحمت للعالمین ہے, صرف ہمارے لیے تو رحمت نہیں, تو رحمت للعالمین. کوئی جھولی تھی پیا, انہیں کہا گل سنو, لوکاں دے بوئے نہ کھڑکا, کسی حضور دے نوکر دے بوئے تے بہ جا گل بن جائے گی. اس وقت کتی بولتا تھا حکیم صاحب رحمت اللہ, کہتے میں آ کے نہ بیٹھ گئے, اس طرح ہاتھ جوڑ کے میں نے بیٹھے. یہ بھی دیکھتے ہیں حضرت کہ بندہ کچا ہے کہ پکا ہے. کہتے ہیں الیکشن کے دن قریب آ رہے, ہر بندہ مجھے کہو بھائی تو اتنی بڑی سیٹ پہ, میئر کی سیٹ پہ, چلو میں اتنا بھی نام لے دیتا ہوں, تو شہر کے میئر کی سیٹ پہ کھڑا ہو گیا ہے, تو کمپین تو کر نہیں رہا. تو کہتے ہیں میں نے بھی بڑا گھبرانا ہوں یار, میں بھی جاتا ہوں حکیم صاحب پوچھتے ہی مجھے کوئی. کہتے ہیں الیکشن سے ایک دن پہلے نا مجھے کہنے لگے بھائی جی آ کے بہ ہی رہتے ہو خیر دے. میں رو پڑا, میں حضور یارہ سجنا نے پڑ کے الیکشن کے خلاف چڑھا, من بھی پتا ہے میں جتنا کوئی نہیں, میں نے لوگوں کے دروازوں پر دستک نہیں دی, میں نے حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک نوکر کے دروازے کو پکڑ دیا ہے, حضور عزت اب آپ نے میری رکھنی ہے. کہتے مجھے تھپکی دے کر کہنے لگے اچھا اللہ خیر کرے گا. کہتے میں الیکشن والے دن گھر سے باہر بھی نہیں نکلا, میں ہے ہی گل کو
مجھے مل جائے گا. کہتے میں آیا تو آگے بیٹھ گیا, پہلے اس طرح بیٹھا کر کہ اس دن آ گیا میں نے ٹانگ ٹانگ رکھ کے بیٹھ گیا. کہتے حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ ایک نظر ڈالی, پھر آ کے بند کر. بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں, کہتے ہیں دماغ کا خناس اور بڑا, خرابی اور بڑی. تو میں حکیم صاحب کو مخاطب کر کے کہنے لگا جناب, اور پھر میں شہر کا میئر ہو گیا ہوں. حکیم صاحب فرما لگے اچھا اللہ تم چنگا برتن دی. کہتے پھر آگے میں نے حکیم صاحب کو کیا فرق کیا, جناب وہ کام شام ہوئے تھے دسی ہو سن. کہتے حکیم صاحب نے جواب کیا دیا, بھائی جی تسی بھی ہو رہی ہو تو اسی بھی ہو رہی ہیں, دو جہاں سے بیگانہ کرتی ہے دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. اگر تو آشنا تو ہو ایک دفعہ, تو ایک دفعہ غلام بن تو صحیح, تجھے زمانوں سے بے نیاز کر دے گی, پھر نہیں تجھے ہوگا, تھوکتے نہیں وہ تختے سے. قرآن کی بات نہیں سنانے لگا, الف لام میم سے لے الحمد سے لے کر والناس کے سین تک کی بات سنانے لگا ہوں جو قرآن کریم میں بار بار آیا. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, هو اللہ الذی لا الہ الا هو, صرف اللہ, ان اللہ, صرف اللہ, صرف ایک لفظ اللہ کی بات سنانے لگا ہوں. پھر تصور کرو پورے قرآن کریم کا رنگ کیا ہوگا. کبھی ہم اپنی تاریخ اٹھا کر دیکھیں نا, اور اسپیشلی سلسلہ عالیہ قادریہ شریف کا شجرہ پڑھیں, تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سیدی, آپ اس کو لطیفہ کہہ لیں, جو مرضی آپ اس کو نام دے لیں, لیکن سبق اس میں بڑا ہے. میرے حکیم صاحب اکثر سنایا کرتے تھے, انڈیا اور پاکستان ایک ہی تھا, کوئی سکھ نہ اس نے جنگل میں سے لکڑیاں کاٹ, تو ٹرک شرکوں کا تو تصور بھی نہیں تھا. تب کیا ہوا کرتا تھا, گڈا جس کے آگے بیل ہوتے تھے, اس نے جنگل سے لکڑیاں کاٹی, گدے پہ لکڑیاں رکھیں, اور جو ہے نا وہ چل نکلا. وہ بارش تھی, کچا راستہ تھا, راستے میں اس کا جو بیل گاڑی تھی نا گڈا, وہ پھنس گیا. اب اللہ نے ہمیں تو اتائی بڑا کیا ہے, سکھوں کے ٹوٹل 12 گرو ہیں, 12 گرو نانک سے لے کر گرو گوروند سنگھ تک 12 گرو ہیں سکھوں کے. اب پہلے تو اس نے خود کوشش کی, نہیں نکلا, پھر شروع ہو گیا اپنے گرو پکار, پہلے گرو نانک, کرتا کرتا گرو گوروند سنگھ کا, انہوں نے کیا اس کو پہنچنا تھا, وہ ابھی کہتے سڑ دے بل نہیں ہونے, بڑا پریشان, سورج ڈھل رہا تھا, جیب میں پیسے بھی تھے, لکڑیاں بھی تھیں, گڈا بھی تھا, بیل بھی تھا, بڑا پریشان, کروں تو کروں کیا, گڈا تو ہل بھی نہیں رہا. ادھر سے نا حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوئی ملنگ گزر رہا تھا, اور جو بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ملنگ ہوگا دل کا بڑا نرم ہوگا. دیکھا رات پہن رہی ہے, سکھ پریشان کھلوتا ہے, تو چلو دیکھتے ہیں, ہے بڑی متصب قوم. وہ آ کر میں سکھ سے پوچھتا ہے, سردار جی خیر تے ہے, اور جاؤ ملنگو اپنا کام کرو, تڈے والا کام. وہی وہ تو بات بات کی ہے, کام میرے والا ہے بھی کہ نہیں, تو بتا, رات ڈال رہی ہے, لوٹا جائے گا. اس نے کہا میرا جسہ دیکھا, میری باڈی, اور مجھ میں سے تیرے جیسے چار ملنگ نکلتے ہیں, اوپر سے میرے 12 گرو بھی, وہ ہم سے گڈا نہیں حرکت میں آیا, تجھے کیا بتاؤں, جا کام کر جا. اس نے کہا گڈا حرکت میں نہیں آ رہا, اتنی سی بات, ادھر ہو. اس نے جناب گڈے کے پہیے کو ہاتھ ڈالا اور ایک ہی گرو. اب قدر ذرا دل سے نعرہ مارنا ہے, جب دل چھوٹا کر کے نہیں مارنا, ایک ہی گرو حضرت, اس نے مارا نعرہ, نعرہ حیدری, گڈا باہر, گڈا باہر, سبحان اللہ. سکھ بڑا پریشان ہونے کے لئے ہے, ابھی میں 12 گرو بستی ہو گئی ہے, اور اس کو سمجھ رہا ہے جواب کیا دوں. تو بڑا سوچ کے نا کہتا ہے نہیں ملنگو, وہ گرو ساڈے بھی چنگے نے, بعد رکھو بے دے پیڑے. اوے اللہ دا شکر ہے ساڈے کوبے دے بھی چنگے نے یار, کوئی آئے تو صحیح یار, کوئی پکارے تو صحیح, کوئی پکارے تو صحیح ہے, کوئی پکارے. وہ دل سے ایک بار مولا ایمی تو نہیں ہمارے بڑوں نے نام رکھا, مولا علی مشکل کشا, ایمی تو نہیں حضرت, حضور داتا صاحب نے بھی مشکل کشا مانا, مجدد صاحب نے بھی مانا, پیر میرے بھی شاہ نے بھی مانا, حضرت بہاؤدین زکریہ, سب نے مشکل کشا مانا, تھے تو مانا نا حضرت, تھے ہیں بھی حضرت, بس کوئی آئے تو صحیح, کو پکارے تو صحیح ایک بار حضرت. وہ حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تربیت یافتہ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ, اب ان کے آگے مرید ہیں حضرت سیدنا حبیب اجمی رحمۃ اللہ تعالیٰ. اب اتنا وقت نہیں ہے, کیونکہ لکھا ہے کہ حبیب اجمی رحمۃ اللہ تعالیٰ پہلے سود کا کام کرتے تھے, پھر اللہ نے توفیق توبہ دی, اور میری طرح کی توبہ نہیں کی حضرت, نہیں ایسی توبہ
کہ تدم آخر اپنی توبہ پر قائم دائم رہے. میری توبہ کا تو یہی حال ہے نا. بابا جی فرید کہتے ہیں کیسی توبہ ہو ہے یا توبہ لٹ کے یاد مشکار وہ توبہ بیچ تو عمر بھی آئی توبہ دیتے میں سمجھ نہیں آئی. ہماری توبہ تو اس طرح کی توبہ ہے بس یا توبہ ہے باہر نکلتے ختم ہو گئی ہے. لیکن تدم آخر اپنی توبہ پر قائم دائم رہے. اور میں نے اس جمعہ موضوع بھی ہمارا اگر یہی تھا بابا جی حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالیٰ کھڑی شریف آپ کیا فرماتے ہیں کالے وال مسافر ہوئے چٹیاں ڈیرے لائے. بڑے باریک لوگ تھے حضرت. کالے وال مسافر ہوئے چٹیاں ڈیرے لائے ویخ محمد بخشا موت سنیہ آئے. اور بابا جی فرید پھر بولے حضرت روشنی سب کو مدینہ طیبہ سے آ رہی تھی انداز تھوڑے جدا تھے بات سب کی ایک تھی. میاں صاحب کیا کہتے ہیں کالے وال مسافر ہوئے چٹیاں ڈیرے لائے ویخ محمد بخشا موت سنے ہی آئے. اور پھر بابا جی فرید کیا لکھتے ہیں اٹھ فریدہ ستیا تیری داڑھی آیا ہو. اب فریدہ اٹھ پہ یار ان کی نہیں اٹھنا یار بچپن تو نے گزار دیا لڑکپن تو نے گزار دیا جوانی تو نے گزار دیا اب تو نے کب محنت کرنی ہے وہ آنی تو الہ ربی کم اور کب تو نے اپنے رب سے رجوع کرنا ففر روی اللہ کب تو نے اپنے رب کی طرف پھرنا ہے. دیکھ تو صحیح اٹھ فریدہ ستیا تیری داڑھی آیا بور اگا آیا نیڑے پیچھا رہ گئے دور اٹھ فریدہ یار مناؤ اٹھ فریدہ یار مناؤ آگے تینوں مالک دا سنیا اٹھ پہ محنت کروں. وہ عمر کافی ہو چکی تھی اور شیخ بھی امام حسن بصری تھے جنہوں نے کئی صحابہ کی صحبت پائی. آپ نے فرمایا حبیب وقت پہلے بڑا گزر گیا جو رہ گیا ہے اس کو ضائع نہیں کرنا اپنا رب راضی کر. عرض کی حضور کھاواں پیاں گا کی تو ہم تو وہ ہیں نا ہم نے اسباب کو اختیار کیا اور اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے لیکن وہاں اسباب کے ترک کرنے کا حکم آ گیا. حبیب اس کو پکار جس نے پیدا کیا ہے رزق کا دامن بھی وہی ہے. اور حضرت دعا کرنا وہ جو اعلیٰ حضرت کا شعر ہے نا پہلے ہی تم نے اے کریم لقمہ تر کھلائے روز تصویر پڑھیا کرو بھائی ہاں یا اللہ وہ پروٹھیاں دی حالت پہ گئی ہوں پروٹھی تے سکیاں تے نہ کتے لے. ہاں بھائی پڑھیا کرو روز حضور پڑھا کرو کیونکہ ومکر ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین اللہ بڑا زبردست خفیہ تدبیر کرنے والا. دریا کرو ہر ویلے دریا کرو. وہ امیری کے بعد فقیری آئی بڑا مشکل کام تھا حضرت ترن والے کھائے ہوں تو سوکیاں کھانی پڑ جائیں. آپ نے صبر شکر کر لیا بی بی صاحبہ سے نہیں ہوا. کچھ دن گزر گئے آ کر آپ کو نا بڑے غصے میں کہتی ہوں حبیب یہ کیا تصویر لے کے بیٹھے رہتے ہیں ہم سے نہیں یہ مانگی سوکی روٹیاں کھائی جاتی جاؤ جا کر کوئی محنت مزدوری کرو کوئی پیسے کما کر لاؤ ہم بھی ترن والا کھائیں کوئی. آپ فرماتے میں نے کہا کیا ہی سورج ذات سے بحث کرنی قرآن پاک لوٹا مسلح تصویر لی اور فرماتے ہیں جنگل چلا گیا دل میں ہو یاد تیری اور گوشہ تنہائی پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی اور ڈھونڈ پھر وہی فرصت کے رات دن کہ بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے. اب میں بچوں پورے قرآن کی بات نہیں سنانے لگا آپ کو صرف ان اللہ اللہ. آپ فرماتے ہیں جو شیخ کا حکم تھا اس میں ذات پکانا ہے اللہ. آپ فرماتے ہیں تسبیح پکڑ لی اور شروع ہو گیا میں اللہ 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 اللہ. دن گزر گیا آپ فرماتے ہیں جب رات پڑی تو گھر آئے جب گھر آئے تو بیوی پوچھتی ہے حبیب دہاڑی لگائی کام کیا. آپ فرماتے ہیں میں نے کہا خوب کیا. تو پوچھتی ہے اگر کام کیا تو پھر دہاڑی نہیں ملی یہ مہینہ اب آ گیا نا پہلے تو روزی نہ تھا اگر دہاڑی لگائی تو دہاڑی نہیں ملی. آپ فرماتے ہیں میں نے بیوی کو ٹالا میں نے کہا اصل میں نا وہ میں نے جس کا کام کیا نا وہ بڑا کریم ہے مجھے دہاڑی مانگتے شرم آ گئی. وہ ہے نا تیس میں پارے میں یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسوک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک کریم ہے حضرت. اب میں وقت تھوڑا ہے آپ فرماتے ہیں بیوی چپ کر گئی. کہتے ہیں دوسرے روز میں پھر چلا گیا سارا دن اسی طرح گزارا اللہ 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 رات پڑی تو گھر آ گیا. بیوی پھر پوچھتی ہے حبیب دہاڑی لائی جی نا. آپ کہتے ہیں خوب لائی. وہ پوچھتی ہے پھر آج بھی دہاڑی ملی کہ نہیں ملی. آپ فرماتے ہیں میں نے ٹال نہیں وہ جس کا کام کیا نا وہ بڑا کریم ہے مجھے دہاڑی مانگتے شرم آ گئی.
بیوی تھوڑی غصے میں آ کر, رود الریاحین امام یافعی رحمۃ اللہ تعالی, بیوی تھوڑی غصے میں آ کر کہتی ہے, حبیب اب جب کل جائیں گے نا تو جو دو دن کام کیا ہے اس کا معاوضہ لیجئے گا, اگر تو دے تو اس کا کام کرنا, نہیں تو کسی اور کا کرنا جا کے. اب حضرت وہ صوفی جس کے دل میں بس تیار ہو, حضرت اس کو پتا ہے یہ تیر کیسے آ کر لگتا ہے یہاں. حضور بلے شاہ نے ابھی تو نہیں کہا تھا سونے ملن ہزاراں, آسان نہیں یار رٹانا, آسان نہیں یار رٹانا. وہ ہم تو 10 کے نوٹ کے لیے یار بھول جاتے ہیں, اور ہم تو 5 روپے کے لیے یار کو ناراض کر دیتے ہیں. حضرت سونے ملن ہزاراں, آسان نہیں یار رٹانا, آسان نہیں یار رٹانا. اب فرماتے ساری رات سسکیاں لیتا رہا, اس نے کیا کیا دیا ہے, اس کا در چھوڑ کے جاؤں تو جاؤں کہاں, ہے کوئی ایسا 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرنے والا. اب حضرت میرا تو روز کا کام نا, میں لاہور سے آ رہا ہوں, اب سیالکوٹ جا کر میں نے 3 تقریریں مزید کرنی ہیں ہر جگہ, وہ اسپیشل کسی کی ماں بیچارے کی انتقال کر گئی ہو ادھر روا روا چھڑتے کا کنی ہے, اور بھائی ماں چلی گئی, تیرے نبی بھی زندہ ہیں, تیرا خدا بھی زندہ ہے. حضرت ہاں بڑی ماں محبت والی, لیکن حضرت میں نے بڑی ماں کو پتروں کو ٹھڈے کراتے دیکھا ہے, چل ساڈے کو ویلا چھوٹا نہیں پلدا, قربان جا اس کی کریمی پر, وہی ہے جو ویلوں کو پال رہا ہے. حضرت ایک کو گناہ جو ماں پیو دیکھے تیرے دیش نکالا, وہ لاکھ گناہ پیا میرا مولا دیکھے پردے پاون والا. فرماتے ساری رات سسکیاں لیتا رہا, اس نے کیا کیا دیا ہے. آپ فرماتے تیسرا روز آیا پھر چلا گیا, وہی سبق حضرت, اللہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, سورہ بقرہ میں بھی اور سورہ آل عمران میں بالکل شروع میں, الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. فرماتے ساری رات, کہتے ہیں جب رات آئی نا تو بڑا پریشان, وہ حبیب وہ دو دن تو اس کو ڈال لیا, اب اسے کیا کہوں گا, آج کیا جواب دوں گا, پتہ نہیں وہ کیا بولے گی, کیا کہے گی آگے سے, کوئی ایسی بات ہی نہ کر دے جو میری برداشت کے باہر ہو, کیا کروں. فرماتے کیفیت یہ تھی, ایک قدم گھر کے لیے اٹھاتا تھا ساتھ پیچھے چلتا تھا, پھر آخر میں یہ فیصلہ کیا چل رات باہر ہی گزار دیتا ہوں, جب آدھی رات ہوگی نا پھر جاؤں گا, سو چکی ہوگی. فرماتے میں باہر بیٹھا رہا, فرماتے جب آدھی رات آئی نا تو میں گھر گیا, فرماتے جب گھر کے قریب گیا تو کیا دیکھتا ہوں, گھر سے دھواں اٹھ رہا ہے, کچھ پکڑنے کی خوشبو آ رہی ہے. میں بڑا حیران ہوا, فقیراں کا چولہا کیوں بل گیا. پھر خیال آیا کسی کو گاؤں میں سے ترس آ گیا ہوگا, کوئی دے گیا ہوگا. کہتے میں نے جا کر دروازہ کھٹکھٹایا, بیوی نے دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں, نئے کپڑے پہن رکھے اور بڑی خوش چہرے سے. آپ فرماتے میں نے خود ہی کو سوال کیا, یہ نئے کپڑے کہاں سے آئے, وہ اتنی خوش کیوں ہے. فرماتے میں نے ابھی پوچھا بھی نہیں, خود ہی کہتی ہے حبیب کل کام کر دے رہے ہو, تا مالک تو واقعی بڑا کریم ہے, آپ کا مالک تو واقعی بڑا کریم ہے. آپ کہتے میں نے پوچھا کیوں, کیا ہوا, کہتے میرا ہاتھ پکڑ اور اندر لے گئی, اندر میں بیٹا پورے قرآن کی بھی بات نہیں سنا رہا, صرف اللہ. فرماتے اندر لے گئی, کیا دیکھتا ہوں, جس نعمت کا بندہ تصور کر سکتا ہے اندر وہ پڑی ہے, نیا لباس, درہم دینار, دالیں, چاول, جو پھل, سبزیاں, گوشت, نیا لباس. کہتی ہے یہ آپ جس کا کام کرتے رہے ہیں نا, یہ اس کے غلام آئے تھے, یہ سارا کچھ وہ دے کر گئے. فرماتے ہیں رو بڑا قربان جاؤں تیری بے نیازیوں پر, اونچیاں میرا والے آسائیاں رب غریب نوازا, اور قربان جاؤں تیری بے نیازیوں پر. اور ساتھ ہی کہتی ہے جاتے ہوئے آپ کے لیے پیغام بھی دے گئے ہیں. اب فرماتی ہیں میں نے پوچھا پیغام کیا آیا ہے, تو کہنے لگی پیغام یہ آیا ہے حبیب, وہ تو کام چ کمی نہ آن دے, اسی مزدوری چ نہیں آن دے. سبحان اللہ. یہاں پھر میرے حکیم صاحب کہا کرتے تھے, ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں, اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا کیا ہوتا, دل تو کیا چیز ہے ہم روحوں میں اترے ہوتے, تو نے چاہا ہی نہیں چاہنے والوں. ہاں اتر میرے جو حکیم صاحب کہا کرتے, اگر کسی نہ تھا میں چلے جانا نا, پوچھنا بھائی یہ کی کر دے, اے جناب میں نہ تھا, یا آپ نے کہنا پھر سر کی گدی اٹھ کے نبی علیہ السلام نے نہ سنائی. اگر کسی حافظ قرآن نے چلے جانا نا, پوچھنا بھائی یہ کی کر دے, جناب میں حافظ قرآن, تو کدی سر کی اٹھ کے نفلا نے نبی علیہ السلام نے قرآن سنایا, اٹھیا کرو سر کی, اٹھیا کرو سر, اٹھیا کرو, جاگ مسافر جاگ,
نہ کرنی پیاری، ایس مسافر خانے اندر لٹے کہیں بھی ہو پائے۔ اور میرے حکیم صاحب کا سبب شعر یونی کا ہے، آپ تو بادشاہ تھے نا حضرت ڈرگوں کے، تو میں صرف ان کی یاد میں پڑھ دیا کرتا ہوں، آپ کیا پڑھا کرتے تھے؟ جب تک چلے او خوب چلائیں، سایہ پڑے دیاری۔ ایک بندے کیکڑ دے نا مثال گرا تے میں کہیں جے سوچنا یار ہی کڈے بے وقوف، او سال کٹ گئے تے کیک کٹن دے، سال کٹ گیا ٹائم سال اور مک گیا رب نو منا ہوندا کیک کٹن دے تے او جا جا دے تے معافی مانگ بادشاہ کول، سال تو ایک اور ذرے کچھ اے ہری ہے تے کٹ دی پئی، اور کیڑے ڈان نو ایدے تے اسی بیٹھے دے۔ جب تک چلے او خوب چلائی، او سائے اپنے دی آئی، او لا شکتا جنجال والے تلا اللہ نر یاری، اللہ نر یاری، اللہ نر یاری۔ بس آخری 30 منٹ ہو گئے، میرا دل چاہ رہا ہے انہوں نے لگائی حضرت جنید، بس وقت نظر تھا تو کوئی میرے جیسا بے وقوف پاس بیٹھا تھا، حضرت نے آنکھیں بند کر لی۔ حضرت کو نا وہ کلمہ پڑھ کے میں کہتا ہے جناب کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آئے آئے حضرت جنید شیخ ہوئے جنید، تو آپ آنکھیں کھول کے نا اس کو فرمانے لگے اوئے سنگیا کوئی انہوں یاد کرانے ہیں جڑا کدی بھولے ہی نہیں ہے، میں نے یاد کری ہے حضرت جی، کدی بھولی ہی نہ حضرت، وما علینا الا اللہ۔